अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम काबिल एहतराम सामईन नाज़रीन, आज आपके सामने इस्लाम के अजीम तरीन रुकन नमाज, जो कि इस्लाम की बुनियाद और असास है, उस बारे में आपको ये बयान करना मकसूद है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने नमाज किस तरह पढ़ी है और हमें नमाज का क्या तरीका बयान फरमाया है। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है, सल्लु कमा रअयतुमूनी उसल्ली। नमाज बिल्कुल हूबहू उसी तरीके से पढ़े जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ते देखा गया है। तो ये नमाज की जो तालीम है नबवी, वो आपके सामने बयान की जाएगी, क्योंकि अगर हम अल्लाह के लिए नहीं पढ़ेंगे तब भी नमाज रिजेक्ट हो जाएगी, उसमें रियाकारी दिखलावा नमूद नुमाइश हो तो वो हमारे लिए वबाल जान है। और इसी तरह अगर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के ऐन मुताबिक ना हुई, सुन्नत के मुवाफिक ना हुई, तो वो नमाज भी हमारे लिए जो है वो काबिल कबूल नहीं है, बल्कि वो अल्लाह ताला रिजेक्ट कर देगा। तो लिहाजा मैं इख्तिसार के साथ आपको वो तरीक़ा नमाज का बयान करूँगा इंशाअल्लाह रहमान, जो आका दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सही अहादीस के ज़रिए और सही अक़वाल और उलमा और मुहद्दिसीन के अमल से प्रैक्टिकली तौर पर तत्बीक़न वो नमाज हम तक पहुँची है। और ये वो इस्लाम है, इस्लाम की बका का जो है वो रुकन जो है वो नमाज है। इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बैन अल-अब्दि व बैन कुफ्रि तर्कुस सलाह। जब कोई आदमी नमाज को छोड़ देता है, गोया कि उसने अपने मज़हब इस्लाम को छोड़ दिया। और आपने फरमाया अल अहदुल्लज़ी बैनना व बैनहुम अस्सलाह वमन तरकहा फ़क़द कफ़रा, कि जो एग्रीमेंट है अल्लाह ताला के साथ एक मोमिन का, मुसलमान का, वो नमाज का क़याम है। नमाज को हमेशा कायम करना, और नमाज को कायम भी उसी तरह करना है जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें पढ़कर दिखाई है और जो इसकी तालीम हमें दी है। तो लिहाजा हर मुसलमान के लिए, चूँकि ये निजात के लिए और इस्लाम में बाकी रहने के लिए और अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए ज़रूरी है नमाज, तो इसका तरीका अगर हम सुन्नत के ख़िलाफ़ खुदा न खास्ता इस्तेमाल करते रहे और हमारी नमाज़ें कल क़यामत के दिन अल्लाह के यहाँ रिजेक्ट होंगी, तो इससे बड़ा कोई ख़सारा नहीं है। तो लिहाजा मदीना मुनव्वरा में फ़ज़ीलत शेख यूसुफ़ अल उतैर हफ़िज़हुल्लाह, ये बहुत बड़े दीन के खादिम हैं और बहुत बड़े फ़य्याज़ हैं। अल्लाह ताला ने उनको बहुत शर्फ़ दिया है, बहुत इज़्ज़त दी है, इसलिए कि वो दीन की खिदमत करते हैं, वो किताब व सुन्नत की नशर व इशाअत के लिए हमेशा तड़पते हैं, हमें अपना माल भी खर्च करते हैं, अपना वक़्त भी देते हैं उलमा को भी। तो उनकी तरफ से मुझसे ये मुतालबा किया गया था, तो लिहाजा मैं उनके इस मुतालबे को पूरा करते हुए आज आपके सामने नमाज नबवी पेश करता हूँ और सुन्नत के मुवाफ़िक नमाज जो है वो, ताकि हम सब इसको देखें, सीखें और अपनी नमाज़ों की इस्लाह फरमाएँ। सबसे पहले चूँकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नमल अमालु बिन्नियात, तमाम अमाल का दारोमदार नीयत पर है। तो इस एतबार से नमाज की जो नीयत है वो ज़रूरी है। नीयत का ताल्लुक दिल से है, ज़ुबान से नहीं है। एक गलतफ़हमी का इज़ाला सुन लें, क्योंकि बहुत सारे हमारे मुसलमान भाई जो हैं, उनको ये कंसेप्ट दिया गया है कि जब तक आप ज़ुबान से नीयत नहीं करेंगे, मिसाल के तौर पर अब मैं ज़ोहर की नमाज़ पढ़ना चाहता हूँ, जब तक मैं ये नहीं कहता कि 4 रकअत नमाज फ़र्ज़ ज़ोहर वास्ते अल्लाह ताला के और दोनों तरफ क़िबला शरीफ के बंदे खुदा की पीछे से मांग के अल्लाह अकबर, तब तक मेरी नमाज नहीं होगी। ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस ज़रूर है कि तमाम अमाल का दारोमदार नीयत पर है, लेकिन ज़ुबान के साथ नीयत का कोई सरोकार नहीं है, ज़ुबान के साथ नीयत का कोई ताल्लुक नहीं है। तो लिहाजा नीयत के अल्फाज जो है उसके कहने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप नीयत अल्फाज से कहते हैं ये 4 रकअत या 2 रकअत पीछे इमाम के या अकेले, या मैं इमाम के तौर पर पढ़ाता हूँ, क़िबला की तरफ मुँह करता हूँ, तो आप जो है वो सुन्नत के ख़िलाफ़ कर रहे हैं और बिदअत पर अमल कर रहे हैं। और ये सिर्फ़ मेरी बात नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी उलमाए हक़ हैं, अहले हदीसों में हों या देवबंद उलमा हैं या अहले सुन्नत वल जमात के उलमाए किराम हैं,
उन तमाम ने अवाम उन्नास को आगाह किया है कि ये जो ज़ुबान के साथ नीयत के अल्फाज कहे जाते हैं वो सुन्नत से साबित नहीं है, वो खिलाफ सुन्नत है, वो बिदअत है। और उसमें कुछ थोड़े से लचक ले जाते हैं, कह देते हैं कि अच्छा अगर कह ले तो कोई बात नहीं है, और साथ मान जाते हैं वो भी कि ये सुन्नत से साबित नहीं। जब सुन्नत से साबित नहीं है तो मैं ये समझता हूँ कि एक तो हमारी अवाम उन्नास जो है उसके लिए एक बहुत बड़ी मुशक्क़त है कि जो चीज़ उनको हिफ़्ज़ नहीं करनी चाहिए, या जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने जिस चीज़ का पाबंद नहीं किया तो हम अगर उनको पाबंद कर देते हैं, उनके लिए एक इज़ाफ़ी मुशक्क़त है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज़ से मना किया, फरमाया यस्सिरू वला तुअस्सिरू, मेरे इस दीन को सख्त मत करो, इसको इसमें मुशक्क़त मत पैदा करो, इसके अंदर जितनी इम्कान हो मुमकिन हो मेरे उम्मत के लिए आसानियाँ पैदा करो। तो लिहाजा इस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस और फरमान के भी ख़िलाफ़ है कि हम उन पर वो बोझ डालें या उस चीज़ का पाबंद करें जिसके लिए अल्लाह के रसूल ने पाबंद नहीं किया। तो नीयत तो ज़रूरी है, और नीयत से मुराद इखलास नीयत है कि हम इसको रियाकारी नमूद नमाज के लिए, दिखलावे के लिए नमाज ना पढ़ें कि मेरा कोई बॉस देख रहा है, या मेरे जो मेरे मुरीद हैं वो मुझे देख रहे हैं, या मेरे कस्टमर मुझे मुझे देख कर कहेंगे कि ये बहुत नेक आदमी है, लिहाजा मुझसे सौदा खरीदे, या मेरी जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा रिस्पेक्ट और इज़्ज़त करे। अगर ऐसी खुदा न खास्ता आपकी नीयत हो जाती है तो ये रियाकारी है, और रियाकार का बहुत बड़ा ख़तरनाक अंजाम है, और ये मुनाफ़िकों की निशानी भी है। तो लिहाजा नमाज जो है हम पढ़ेंगे सुन्नत के मुताबिक, और आपको हम कोशिश करेंगे कि उसकी किताब और सुन्नत की रोशनी में तालीम दें। सबसे पहले ये है कि आपने किबला रुख होना है, किबला रुख होना है, और ये भी याद रखें कि अगर आप अकेले नमाज़ पढ़ रहे हैं तो आपको सुथरा रखना ज़रूरी है। आपका सुथरा जो है वो तकरीबन ये जो एक ऊँट के ऊपर सामान लोड करने के लिए कचावा रखा जाता है, उसकी जो आखिरी लकड़ी है वो तकरीबन इस साइज़ की होती है। ये आपने अपने सामने रखना है। आजकल मस्जिदों में आपको ये बाज़ माशाअल्लाह उलमाए किराम और मसाजिद के अइम्मा इसका एहतमाम करते हैं, वो ज़रूरी है। आप वो सुथरा रखेंगे, इसकी वजह ये है कि जहाँ तक आप नमाज़ पढ़ते हैं, जहाँ तक आपका सजदा है और आपकी सफ़ बनती है, वहाँ तक अगर आप इस सुतरे को रख लेंगे, इससे आगे से गुज़रने वाले जो लोग हैं उनके लिए आसानी पैदा हो जाएगी। आपकी वजह से नमाज़ियों के लिए किसी किस्म की कोई मशक्क़त, कोई रुकावट नहीं होगी आने में, जाने में, इधर-उधर मस्जिद में जो है वो घूमने में, कोई कुरान मजीद उठाना चाहता है, सुनते पढ़ते कोई निकलना चाहता है, इसी तरह जो है उनकी कोई ज़रूरत हो तो आप उसके लिए मशक्क़त का बायस नहीं बनेंगे, और ना ही आपकी नमाज़ जो है वो बातिल होगी। हाँ, अगर आप जो आप सुथरा रखेंगे उसके आपके और उसके दरमियान में अगर कोई आदमी गुज़रता है तो फिर वो उसको आप ऐसे रोक सकते हैं। देखिए इतना हाथ से ऐसे करेंगे, अगर इस तरफ से आ रहा है तो इस तरफ से आएगा तो आप ऐसे करेंगे वो रुक जाएगा। तो ये अगर आप ऐसे ओपन जगह छोड़ देते हैं कि आपके सामने कोई चीज़ भी नहीं सुथरे के तौर पर, तो आप चाहते हैं कि आपके सामने से कोई भी ना गुज़रे, और आप ये समझते हैं कि गुज़रने वाला गुनाहगार है, तो ये बात आपकी गलत है, ये आपकी बात सोच गलत है। इसलिए कि आप गुनाहगार हैं कि आपने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक अपने सामने सुथरा नहीं रखा। हाँ, दूसरी बात याद रखें कि अगर जमात के साथ आप नमाज़ पढ़ रहे हैं, तो जमात की सूरत में एक अकेले इमाम के सामने जब सुथरा रख दिया जाता है, तो फिर वो इमाम पूरी जितनी भी सफ़े हों, 8, 10, 20, हज़ारों, लाखों आदमी भी भले हों, उनकी समूह हों, वो उन सब का सुथरा होता है। उस सफ़ के अंदर से अगर कोई आदमी गुज़र जाता है, तो फिर उससे ना नमाज़ बातिल होती है, और ना ही नमाज़ी को कोई गुज़रते वक़्त जो है, जो गुज़रने वाला उसको कोई गुनाह मिलता है। तो लिहाज़ा आज ये बात भी ज़हन में रखें कि आप अपने सामने हमेशा सुथरा रखेंगे। हाँ, सुथरे का मुतबादिल ये है कि मस्जिद में पिलर है, उसके पीछे भी खड़े हो सकते हैं, तो आप दीवार के बिल्कुल करीब भी हो सकते हैं, कि जो उसकी अगली फ्रंट वाली दीवार है, उसके करीब होकर आप नमाज़ पढ़ सकते हैं, ये भी आपका सुथरा है। अगर कोई नमाज़ी नमाज़ पढ़ रहा है, अगर आपको तसल्ली है कि आपकी नमाज जो है ख़त्म होने तक वो यहाँ रहेगा, उसको कोई इमरजेंसी नहीं है, आप उसके अगर पीछे खड़े हो जाते हैं तो इंशाअल्लाह वो भी आपका सुथरा है। अलबत्ता आप बिल्कुल ओपन जगह छोड़कर अगर नमाज़ पढ़ते हैं, तो ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के खिलाफ है। एक क़िबला रुख होना है, आप अपने सामने ये ताकीद कर लें कि आपके सामने सुथरे का एहतमाम है, और उसके बाद जो है आप जब से नमाज़ शुरू करेंगे तो मैंने आपको कहा कि वहाँ अल्फाज कुछ नहीं कहने,
फजर की हो, ज़ोहर की हो, असर की हो, मगरिब या इशा की हो, या तहज्जुद की हो, तरावी हो, नफल हो, फ़र्ज़ हो, कुछ भी हो, नमाज जनाजा हो, कोई भी हो, उसके अल्फाज कहने की ज़रूरत नहीं है। आपकी नीयत आपके दिल में ज़रूर होनी चाहिए कि मैं कौन सी नमाज़ पढ़ रहा हूँ, फ़र्ज़ है या नफल है, या ये इमाम के मैं पीछे हूँ या मैं खुद इमाम हूँ। जो भी नमाज आप पढ़ रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि मैं कौन सी नमाज़ पढ़ रहा हूँ। उसके बाद आप जब नमाज शुरू करेंगे तो आपके पाँव जो हैं न बहुत ज़्यादा खुले हों, क्योंकि ये भी इस्लाम में जायज़ नहीं है, और न ही बहुत ऐसे जो है वो तंग हों, बल्कि जितने आपके ये कंधे हैं, जितनी आपकी चौड़ाई है, हर बंदे की चौड़ाई अपने उसके जिसामत के हिसाब से होती है। बच्चों की कम होती है, बड़ों की कुछ मजबूत हैंडसम होते हैं, उनकी और ज़्यादा जिस्म बॉडी तकड़ी होती है, वो उस हिसाब से। क्योंकि हमने जमात में जब खड़े होना है तो फिर हमने जो पाँव से पाँव मिलाना है, तो पाँव से पाँव मिलाने का सही तरीका ये है कि कंधा भी स्ट्रेच हो जाए। तो इसका मतलब ये है कि कंधे के साथ जब कंधा मिलेगा तो ये अगर पाँव इसके बराबर होंगे तो पाँव से पाँव मिल जाएगा और ऑटोमेटिक कंधे से कंधा नमाजियों का मिल जाएगा। नमाज़ों के दरमियान में नमाजियों का आपस में फ़र्क रखना, इससे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्ती से मना किया फरमाया है। बल्कि आपने यहाँ तक फरमाया कि अगर तुम ये खला जो नमाजियों के दरमियान में होता है, ये जो आपके साथ नमाजी खड़ा होते हैं इस तरफ और उस तरफ, तो यहाँ जो खला होता है, दूर दूर खड़े होते हैं, आपने फरमाया या तो तुम ये दूरी ख़त्म कर दोगे या अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों में दूरी डाल देगा। आज हमारी नमाज़ों में चूँकि हम नमाज़ें साथ साथ मिलकर खड़े नहीं होते, दूर खड़े होते हैं, एहतमाम नहीं करते, तो आज हमारे दिलों में बहुत दूरी है, इख्तिलाफ है, और हमारे अंदर जो है फ़िरका वारियत जो है वो बहुत ज़्यादा हो चुकी है। तो लिहाजा इन तमाम प्रॉब्लम से बचने के लिए और तमाम ख़तरात से बचने के लिए, उम्मत के तमाम नुकसानात से बचने के लिए और उम्मत को मुत्तहद करने के लिए, उल्फत और मोहब्बत डालने के लिए अल्लाह के महबूब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करें और अपने पाँव के साथ पाँव मिलाकर खड़े हों। तो मैंने कहा कि आपके जितने कंधे हैं उसके आप बराबर खोलेंगे और पाँव जो है वो बराबर होने चाहिए, ऐसे या ऐसे नहीं होने चाहिए। बिल्कुल आपके पाँव किबले रुख उसका रुख होना चाहिए और किबले की तरफ आपका मुँह होना चाहिए, और जब आप नमाज़ पढ़ें तो आपकी निगाह जो है वो सजदे की जगह पर होनी चाहिए। जहाँ आप सजदा करते हैं अंदाज़े से वहाँ आपकी नज़र होनी चाहिए। नमाज में आप दाएँ बाएँ ऊपर नीचे भी नहीं देखेंगे, और नमाज में आप कोशिश करें कि अपने बहुत ज़्यादा हरकत ना करें। नाक साफ करना या नाखून ऐसे कुछ लोग काटते रहते हैं, कुछ जो है वो ख़ारिश करते रहते हैं, कुछ सर मलते रहते हैं, कुछ कुछ, तो ये हरकत नमाज में खुशू के बर्बाद है। तो ये हरका ख़ारिश करना और इसको, और कुछ लोग जो इधर-उधर देखते हैं, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निगाह नमाज में ऊपर उठाने से मना फरमाया है। आपने फरमाया ऐन मुमकिन है कि अल्लाह तबारक तआला तुम्हारी आँखें, तुम्हारी बीनाई छीन ले और तुम्हें अंधा कर दे। अल्लाह ताला इतने नाराज़ होते हैं जब आदमी ऐसे देखता है। मैंने देखा है कि जब आगे से कुछ लोग गुज़र रहे होते हैं, तो आदमी ऐसे नमाज़ी उसके सामने देख रहा होता है। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम के ख़िलाफ़ है, शरीयत के ख़िलाफ़ है, और आप नमाज के अंदर जो ये देख रहे हैं इधर-उधर, तो आपका ये जो ताख़ीर है नमाज की, जो बरकत है वो ख़त्म हो जाएगी। तो लिहाजा अब मैं आपको इंशाअल्लाह नमाज शुरू करके दिखाता हूँ। जब आप नमाज रफ़अल यदैन करके शुरू करेंगे, हाथों को उठाएँगे, इसमें भी याद रखें कि ये जो उँगलियों के पोरे हैं ये बिल्कुल आसमान की तरफ से सीधे होने चाहिए, और हथेलियों का रुख जो है वो क़िबले की तरफ होना चाहिए। और हदीस में आता है यरफ़अ यदैहि हज़्व मनकबैहि औ शहमत उज़ुनैहि। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधों के बराबर या ज़्यादा इनके बराबर उँगलियों के पोरे होते थे। हाथ का उठाना ये देखिए ऐसे बिल्कुल ये कंधों से नीचे ना हो और कान से ऊपर ना चला जाए। यहाँ इसके दरमियान में आप रखें, और ये ज़रूरी नहीं कि आप इधर करेंगे, आप अपनी बॉडी के हिसाब से अगर यहाँ भी कर लेते हैं हाथ, तो कोई बात नहीं। इसको कान के करीब करना या गर्दन के करीब करना, इसका कोई हमें हुक्म नहीं है, सिर्फ हमने हाथ उठाना है अपनी बॉडी के मुताबिक। हमारा ये है कि हाथ सही सुन्नत के मुताबिक उठना चाहिए, कानों की लौ से ऊपर ना जाए और नीचे। बाज़ लोग ऐसे कानों को हाथ लगाते हैं, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की खिलाफ वर्जी है, क्योंकि हदीस के अल्फाज यरफ़अ यदैहि हज़्व मनकबैहि, मनकब कहते हैं मनकब इस कंधे को, और शहमत उज़ुनैहि, शहमा इसको कहते हैं। तो लिहाजा हमारे हथेलियों का रुख क़िबले की तरफ और जो उँगलियों का रुख आसमान की तरफ, और इस तरह हम कंधों के ऊपर और कानों के नीचे यहाँ करेंगे। यहाँ भी आ जाए कोई हर्ज नहीं, लेकिन हाइट जो है वो वही रहे। अल्लाहु अकबर करके दायाँ ऊपर और बायाँ नीचे, सीने पर हाथ बांधेंगे। दो तरीके, तीन तरीके, एक ये है कि आप अपने रिसक पर, रिसक इसको कहते हैं जो कलाई है,
یہ جو جوڑ ہے اس پر جوڑ رکھ کے اس انگلی شنگلی کے ساتھ اور انگوٹھے کے ساتھ اپنی کلائی کو پکڑ لیں گے۔ ایک دوسرا طریقہ یہ کہ آپ پورا ہاتھ جو ہے ایسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پورا ہاتھ پر ہاتھ کے رکھ لیتے تھے۔ تو ہر صورت ہر مردوں کا اور عورتوں کا ایک ہی طریقہ ہے نماز شروع کرنے کا، اور ہاتھ دونوں جو ہیں وہ مرد اور عورت سینے پر رکھیں گے۔ یہ جو ہمارے بنایا گیا ہے کہ عورتیں سینے پر رکھیں گی اور مرد جو ہیں وہ زیر ناف رکھیں گے، یہ سنت کے خلاف ہے۔ یہ جو آپ کی یہ جو سرہ ہے یا یہ جو ناف ہے، یہ اس کے نیچے والا جو ایریا ہوتا ہے، آپ جانتے ہیں کہ وہاں ناپاک بال ہیں، اور وہاں پر ہاتھ رکھنے ویسے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سنت کے بھی خلاف ہے اور عقل کے بھی خلاف ہے کہ آدمی ایسی جگہ پر اپنے ہاتھ رکھ رہا ہے جہاں ویسے ہی جو ہے وہ معیوب ہے۔ تو لہٰذا آپ جب ہاتھ رکھیں گے تو سینے پر آپ رکھیں گے، اور یہ طریقہ اللہ اکبر ایسے کر کے، یعنی اللہ اکبر اور رفع الیدین اکٹھا ہو، اللہ اکبر۔ اس کے بعد آپ جو ہے آپ کے پاس دو دعائیں ہیں استفتاح کے لیے، نماز کے شروع کرنے کے لیے۔ ایک تو عام ہے سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک ولا الہ غیرک، یہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اور دوسری دعا اللہم باعد بینی و بین خطایای کما باعدت بین المشرق والمغرب اللہم نقنی من الخطایا کما ینقی الثوب الابیض من الدنس۔ تو یہ جو دعا ہے اللہم باعد بینی، یہ پڑھ لیں یا سبحانک اللہ پڑھ لیں، اور اس کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورہ فاتحہ پڑھیں۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ اس کے بعد آپ جو ہے کوئی بھی سورت جو آپ کو آسانی سے یاد ہے، فی الغالب عام بھائیوں کو سورہ اخلاص یاد ہے تو آپ پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، دل میں سب کچھ پڑھنا ہے۔ اگر آپ اکیلے ہیں الحمدللہ کے بعد فاتحہ کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اس کے بعد آپ اسی طرح رفع الیدین کریں گے جیسے شروع میں کیا ہے، یعنی اوپر بھی نہیں نیچے بھی نہیں۔ کچھ لوگ جو ہے ایسے کر لیتے ہیں، بہت سارے بھائی جو ہیں رفع الیدین ایسے کرتے ہیں۔ اب یہ دیکھیے کہ ان کے ہاتھ کہاں تک کھڑے ہیں، یہ نہ تو کندھے کے برابر ہے نہ کانوں کی لو کے برابر ہے، اور ان کی انگلیوں کے جو ہتھیلی کا رخ ہے وہ زمین کی طرف ہے، اور پوروں کا رخ جو ہے وہ قبلے کی طرف ہے۔ حالانکہ ایسے ہونا چاہیے، ایسے ہونا چاہیے۔ اس کے بعد آپ اللہ اکبر کہہ کے رکوع کریں گے۔ رکوع بھی میں آپ کو ابھی بتاتا ہوں کہ رکوع سنت کے مطابق ہے، یہ دونوں ہاتھوں کے ساتھ اپنے گھٹنوں کو پکڑنا ہے۔ یہ رکوع پر چلے گئے، اور اس کے بعد آپ نے یہ جو گردن ہے اس کے دو سٹائل ہیں، ایک یہ ہے نیچے، یہ بھی جائز نہیں، اور ایک اوپر ہے، یہ بھی منع ہے۔ آپ نے گردن جو ہے یہ آپ کی جو سر کا اوپر والا حصہ یہ کمر کے بالکل برابر رہنا چاہیے، اور یہ جو گھٹنے ہیں ان کو ایسے نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ایسے فل اوپن جو ہے کرنے چاہیے، کھولنے چاہیے آخر تک جتنے کھول سکتے ہیں۔ کسی کو اگر بیماری ہے تو یہ ایک الگ بات ہے کہ وہ کھلتے نہیں ہے یا تکلیف ہوتی، کوئی بات نہیں، ورنہ آپ ایسے یہ تین انگلیاں سیدھی اور یہ شنگلی اور انگوٹھا ایسے ہوگا، اور آپ بالکل سیدھا سر جو ہے رکھیں گے، زیادہ نہیں ہوگا، اور آپ کی جو نگاہ ہے وہ آپ کے سجدے والی جگہ پر ہونی چاہیے، بلکہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ آپ کی پاؤں کی جو ہے جگہ انگلیاں ہیں اس پر ہو جائے۔ تو آپ 3 بار کم از کم سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، اور یہ صرف ایک ہی دعا نہیں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور بھی بہت ساری دعائیں رکوع میں پڑھتے تھے، اور ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم وہ ساری دعائیں پڑھیں۔ سبحان ربی العظیم کے بعد سبحانک اللہم ربنا و بحمدک اللہم اغفر لی، یہ پڑھیں گے۔ اور یہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رکوع میں پڑھتے تھے، سبوح قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح، یہ آپ جتنے بھی بار پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ سمع اللہ لمن حمیدہ پڑھیں گے، اور اسی طرح رفع الیدین کریں گے، بالکل صحیح خشوع خضوع کے ساتھ جیسے شروع میں کیا اور رکوع سے پہلے کیا ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے آپ ربنا ولک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ، یہاں تک تو آپ کو بہت زیادہ یعنی ہم عموماً پڑھنا چاہیے۔ اور اس کے بعد اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو آگے بھی ہے ربنا لک الحمد ملء السماوات والارض وملء ما شئت من شیء بعد اہل الثناء والمجد احق ما قال العبد وكلنا لك عبد
अल्लाहुम्मा ला मानिअ लिमा आतैत वला मुअतिय लिमा मनअत वला यनफउ ज़ल जद्द मिनकल जद्द। अब जब आपने यानी पढ़ लिया है, और दूसरा मसला याद रखें कि रुकू के बाद जो हरमैन शरीफैन के उलमा हैं उनका मौक़िफ़ ये है कि आप दोबारा जैसे पहले नमाज में रुकू से पहले हाथ बंधे हुए थे उसी तरह दोबारा फिर बांध लें, क्योंकि क़याम की जितनी भी हालतें होंगी रुकू से पहले की और बाद की, वो हाथ बांधना ही साबित है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। और जो हमारे दीगर बड़े सगीर एशिया के उलमा कराम हैं उनका मौक़िफ़ ये है कि रुकू के बाद हाथों को छोड़ लिया जाए। और उसकी रीज़ उन्होंने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब आप एक रुकन से दूसरे रुकन की तरफ जाएं तो आपके जो हर जिस्म के जितने भी अज़ा हैं वो अपनी अपनी जगह पर यानी ठहर जाएं, वापस आकर ठहर जाएं। तो वो कहते हैं कि अब आपके हाथ अपनी असली जगह पर पहुंच गए हैं, तो अब जो इसलिए उनको छोड़ना का वो अपना मौका पेश करते हैं। बहरहाल जैसे भी आप करते हैं, रुकू के बाद हाथ बांध कर कहते हैं रब्बना वलकल हम्द हम्दन कसीरन तय्यबन मुबारकन फीह, तब भी इंशाअल्लाह आपकी नमाज जायज़ है। अगर आप इसे छोड़ कर कहते रब्बना वलकल हम्द हम्दन कसीरन तय्यबन मुबारकन फीह, तो इंशाअल्लाह तब भी जायज़ है। दोनों सूरतों में नमाज आपकी हो जाएगी अल्लाह के फज़ल करम से। अब उसके बाद जब इससे फ़ारिग होंगे तो हम करेंगे अल्लाहु अकबर। और जब हम सजदे में जाएंगे इसमें भी दो मौक़िफ़ हैं। एक ये है कि पहले घुटनों को लगाया जाएगा, और एक ये है कि पहले हाथ ज़मीन पर रखे जाएंगे। देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का उलमा ने कितना दिक्कत के साथ इह्तिमाम किया है, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें भी हरमैन शरीफैन के उलमा का मौक़िफ़ ये है कि पहले हाथ रखे जाएंगे, और जो हमारे बड़े सगीर एशिया के दीगर उलमाए दीन हैं उनका मौक़िफ़ ये है कि पहले घुटने रखे जाएंगे। और उसकी वजह ये है कि एक हदीस है जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब आप नीचे बैठें रुकू के बाद सजदे की तरफ जाएं तो आप इस तरह ना बैठें जिस तरह ऊँट बैठता है। तो उस ऊँट के बैठने की जो कैफियत है जैसे उलमा ने समझी है वैसे ही उन्होंने बयान कर दी है। इसमें भी इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से क्योंकि तमाम उलमा की नीयत दुरुस्त है, इसमें हमें कोई शुबा नहीं है, तो उन्हें कोई ज़ाती इससे कोई लेन देन नहीं, सरोकार नहीं है। तो लिहाजा इंशाअल्लाह जो जिस आलम को या जिस इलाके के उलमा को फॉलो करके उस हदीस पर अमल कर रहा है उसकी नमाज हो जाएगी। आप रुकू के बाद जो है वो जाएं और नमाज के अंदर जो है ऐसे ये देखें दोनों हाथ और आपके दोनों घुटने और पाँव के ये जो उंगलियां हैं ये ज़मीन पर इस तरह लगें कि उनका रुख जो है वो किबला की तरफ हो। और ये जो सजदा आपने करना है वो आपके इन हाथों से आगे जो है तकरीबन आपका नाक जो है ये आपकी उंगलियों के पोरे के बराबर होना चाहिए, यानी इससे आगे ना हो। हाथ बाद लोग सजदे से आगे निकाल लेते हैं, बाद बिल्कुल पीछे रखते हैं, ऐसा नहीं है। ये आपके कान और ये जो नाक है इसके बराबर तकरीबन आपकी ज़मीन पर दोनों ऐसे सीधे, जैसे आप देख रहे हैं कि हाथों का रुख जो है वो किबले की तरफ है, तो ये ऐसे नहीं होने चाहिए, ऐसे भी नहीं होने चाहिए, ऐसे बिल्कुल सीधे रखें। और आप सजदा करेंगे, आपका ये जो नाक है ये भी ज़मीन पर और ये पेशानी भी ज़मीन पर, ये 7 चीज़ें ज़मीन पर लगना रुकू सजदे में ज़रूरी है। इस तरह अल्लाह अकबर की ऊपर से करके आप ऐसे सजदा करेंगे बड़े खुशू खुशू के साथ। तो सजदे के अंदर एक चीज़ ये मना ये है कि आप ऐसे हाथ भी नहीं रख सकते, ये मना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना किया है कि आपकी कूनियाँ ज़मीन पर नहीं लगनी चाहिए। और इसी तरह सजदे के अंदर आपकी ये जो कूनियाँ हैं ये पेट के साथ भी नहीं लगनी चाहिए। इसी तरह आपके ये जो रान है उनके साथ भी नहीं, और पेट और रान भी आपस में ऐसे नहीं मिलने चाहिए, ऐसे इस तरह नहीं होना, बिल्कुल आपका ओपन सजदा। और ये पाँव जो है वो खड़े होने चाहिए सजदे की हालत में, और उनकी उंगलियों के पोरे जो है वो जो किबले की तरफ मुड़े हों, और इनको जो है वो मिला कर रखें। और इसको जो है वो ऐसे ना करें हरकतें खारिश और कुछ ऐसे को कुछ। तो नमाज में बड़ा खुशू और खुदू होना चाहिए, और रुकू में इंसान अल्लाह ताला के सबसे ज़्यादा करीब होता है। तो 3 बार कम से कम आप पढ़ें सुबहाना रब्बियल आला, सुबहाना रब्बियल आला, सुबहाना रब्बियल आला। और इसके अलावा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुबहानक अल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिका अल्लाहुम्मा इग़फिरली ये भी पढ़ा है कसरत के साथ, और ये भी पढ़ा अल्लाहुम्मा इग़फिरली वरहमनी वहदिनी वआफ़िनी वरज़ुक़नी वजबुर इख़लास हो रही अल्लाहुम्मा इग़फिरली ज़म्बी कुल्लहु व दिक़्क़हु व जिल्लहु व अव्वलहु व आख़िरहु व आलनहु व सिर्रहु सुबहान ज़िल जबरूति वल मलकूति वल किब्रिया वल अज़मा। तो ये जितनी भी दुआएं हैं ये किताबों के अंदर प्यारे रसूल की प्यारी दुआएं और हिस्न और मुस्लिम में मौजूद हैं,
آپ بھائیوں کو سجدے کی دعائیں یاد کرنی چاہیے۔ تو جب یہ آپ سجدہ کر لیں گے پھر آپ پڑھیں گے اللہ اکبر۔ تو اسی طرح آپ کے ہاتھ جو ہیں یہ آپ کے ایک دایاں ہاتھ دائیں کے گھٹنے پر اور بایاں بائیں پر، اور بڑے خشوع اور خضوع سے اس سجدے پر آپ کی نگاہ ہو، اور دو سجدوں کے درمیان اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وعافنی وارزقنی واجبرنی وارفعنی، یہ 7 کلمات ہیں، 7 مختلف دعائیں ہیں، بڑی عظیم دعائیں ہیں، یہ 7 الفاظ ہونے چاہیے۔ اس میں اگر آپ کمی بیشی آگے پیچھے بعض روایات میں آتا ہے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اور بعض علماء نے یہ کہا کہ اگر آپ کو اتنے لمبے خدا نخواستہ دعا نہیں آتی تو آپ یہ پڑھ لیں رب اغفر لی رب اغفر لی رب اغفر لی، کم سے کم آپ اپنی اللہ تعالیٰ سے بخشش اور استغفار ضرور کریں 2 سجدوں کے درمیان میں، اور اس کے بعد جو ہے پھر دوبارہ دوسرا سجدہ کریں گے اللہ اکبر۔ اسی طرح پہلے آپ جیسے میں نے کہا کہ آپ کا یہ سجدہ جو بالکل ہر چیز الگ الگ اور اوپن اور کھلا سجدہ ہونا چاہیے اس طرح، اور آپ کی 7 چیزیں سجدے میں ہونی۔ پھر پڑھیں گے آپ سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی سبوح قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریاء والعظمہ اللہم اغفر لی ذنبی کلہ ودقہ وجلہ واولہ وآخرہ وعلانیہ سرہ۔ یہ ساری دعائیں بڑی عظیم ہیں، اگر آپ ساری نہیں پڑھ سکتے تو کم از کم آپ جو ہے جو سبحان ربی الاعلی 3 بار کم از کم، اس کے بعد 5 بار یا 7 بار یا اسی طرح طاق آداد میں جتنے چاہیں آپ پڑھ سکتے ہیں۔ سجدہ مکمل سکون سے کرنے کے بعد پڑھیں اللہ اکبر۔ اس کے بعد آپ دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے، اور دوسری رکعت میں بھی اسی طرح جیسے میں نے آپ کو پہلی رکعت میں بیان کیا ہے آپ جو ہے وہ کھڑے ہو جائیں گے، اور اس میں 2 طریقے ہیں، آپ اس طرح بھی رکھ سکتے ہیں، اس طرح بھی آپ پاؤں جو ہاتھ رکھ کر اٹھ سکتے ہیں، دونوں طریقے آپ کے لیے کوئی مشقت نہیں، الحمدللہ آپ ایسے اٹھیں اور پھر جو ہے اسی طرح کھڑے ہو کر اب دوسری رکعت شروع ہو جائے گی، آپ کے ہاتھ اسی طریقے سے آپ رکھیں گے، لیکن یہاں آپ سبحانک اللہ اور اللہ باعث بینی نہیں پڑھیں گے کیونکہ یہ آپ کی دوسری رکعت ہے۔ اس میں اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھ کے آپ سورہ فاتحہ پڑھیں گے پوری، اور اس کے بعد جو ہے کوئی سورت والضالین آمین کے بعد کوئی سورت پڑھیں گے، اور اس کے بعد پڑھنے کے بعد آپ پہلے کی طرف دوسرے رکعت کے رکوع کی طرف چلائیں گے، جیسے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد وایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد اللہ اکبر۔ سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی سبوح قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح سمع اللہ لمن حمدہ ربنا ولک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ۔ اب یہ جو دیکھیں آپ نے 2 رکعتیں مکمل کر لی ہیں، تو اب آپ جو ہے سجدے کی طرف جائیں گے، اللہ اکبر سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی سبوح قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریاء والعظمہ اللہم اغفر لی ذنبی کلہ ودقہ وجلہ واولہ وآخرہ وعلانیتہ وسرہ اللہ اکبر۔ اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وعافنی وارزقنی واجبرنی وارفعنی اللہ اکبر۔ سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی سبوح قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریاء والعظمہ اللہم اغفر لی ذنبی کلہ ودقہ وجلہ واولہ وآخرہ وعلانیتہ وسرہ اللہ اکبر۔ یہاں ایک بات یاد رکھیں کہ آپ سجدے کے اندر اور بھی دعائیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ یا ربنا ظلمنا انفسنا رب ارحمہما کما ربیانی سے اللہم اغفر لجمیع المؤمنین، جو بھی آپ کو مسنون دعا ملتی ہے آپ سجدے میں اس دعا کو کر سکتے ہیں۔ ابھی آپ تشہد میں بیٹھ کے ہیں تو آپ کا وہی سجدے کی جگہ نگاہ ہونی چاہیے۔ طبعا آپ یاد رکھیں کہ بعض لوگ جو ہے وہ ان کے مقدر میں تنقید لکھی ہوتی ہے،
وہ خواہ یعنی کمنٹس میں جو ہے وہ اپنی لازم اس حرکت کو دہراتے ہیں کہ دیکھیں جی آپ تو یہ دیکھ رہے ہیں ادھر ادھر، کیونکہ میں اب آپ کو تعلیم دے رہا ہوں تو میں بتانے کے لیے آپ کے مخاطب ہو رہا ہوں، کیوں میں نماز پڑھ نہیں رہا ہوں، اگر میں نماز پڑھوں گا تو مجھے وہی چیزیں فالو کرنی چاہیے جو میں آپ تمام سامعین ناظرین کے سامنے بیان کر رہا ہوں۔ تو لہٰذا تعلیم کے لیے میں اس وقت آپ کو نماز سے ہٹ کر بھی گفتگو کر رہا ہوں، کیونکہ میری نیت تعلیم دینا ہے آپ کو پریکٹیکلی طور سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے عین مطابق نماز سکھانا مقصود ہے، تو لہٰذا میں آپ سے مخاطب ہو رہا ہوں۔ تو آپ جب یہ بیٹھ جائیں گے تو آپ تشہد پہلا پڑھیں گے، التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ ایک چیز ذہن میں رکھیے کہ جب آپ تشہد پر بیٹھیں گے تو سنت کے مطابق یہ انگلی اسی وقت آپ اٹھا لیں گے اور اس کو حرکت دیں گے، ایسے ہلکا ہلکا حرکت دینا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ اس کی حرکت دیتے یحرکھا یشیر بہا، کہ آپ اس کو حرکت بھی دیتے تھے ایسے اور اس سے اشارہ بھی کرتے۔ اشارہ کب کرتے تھے؟ جب اللہ کا نام آتا، جیسے آپ آتے اشہد اللہ الہ، ایسے آسمان کی طرف اس کو اشارہ کرتے اور ویسے حرکت دیتے، اور آپ نے فرمایا اس انگلی پر آپ کے تشہد میں نگاہ آپ کی اس انگلی پر ہونی چاہیے۔ اس کا فائدہ یہ ہے، برکت اس کی یہ ہے سنت پر عمل کرنے کی، کہ آپ کی توجہ جو ہے وہ نماز میں رہے گی، اور یہ شیطان کے لیے بڑی تکلیف دہ ثابت ہوتی ہے، لیکن شیطان اس انگلی کی حرکت سے بڑا گھبراتا ہے اور اس کے بڑا بڑا مخالف، یہ بھی حدیث کے الفاظ ہیں، وہ اس کے دیکھ کر بھاگ جاتا ہے، اس میں اللہ نے پارسیہ رکھی۔ تو لہٰذا آپ جو ہی آپ تشہد میں بیٹھیں گے، یہ نہیں کہ بعد میں صرف ہمارے کچھ بھائی ہیں تو ایسے کر کے جب اشہد اللہ کا بارہ آتا ہے تو ایسے اس وقت اس کو بعد میں ایسے کر لو، ایسا نہیں ہے، سنت کے خلاف ہے، سنت کے موافق یہ ہے۔ اور یہ جو ہاتھ دایاں تشہد میں اس کے تین طریقے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ آپ اس کا جو ہے وہ دائرہ بنائیں اور باقی یہ دو انگلیاں جو ہیں وہ بند کر لیں اور اس سے حرکت کریں۔ دوسرا یہ ہے کہ آپ تین کو بند کریں اور اس کا دائرہ بنائیں اور ایسے اشارہ کریں، اس کو 53 کہتے ہیں۔ تو تیسرا یہ ہے کہ آپ اس کی جڑ میں انگلی انگوٹھا رکھیں اور انگلی کے شہادت سے ایسے حرکت کریں، آپ کو جو آسان لگتا ہے وہ کر سکتے ہیں۔ جب آپ پڑھ لیں گے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدًا رسول اللہ، دو رکعتیں پوری ہوگی، اب آپ تیسری رکعت کریں اور اٹھیں گے اس طرح، اللہ اکبر، کھڑے ہو کر پھر آپ جو ہے یہ دوسری، چونکہ دوسری کے بعد آپ کھڑے ہوئے تیسری رکعت کے لیے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیسری رکعت میں کھڑے ہوتے وقت بھی اسی طرح رفع الیدین کرتے تھے جس طرح آپ نے نماز شروع میں کیا ہے، وہی طریقہ ہے۔ اللہ اکبر، نیچے سے ہم کہہ لیں، اب یہاں آ کے اللہ اکبر نہیں کہنا کیونکہ ہم شروع نہیں کر رہے، ہم تو اٹھنے کے لیے اللہ اکبر کا ہے، اگر اللہ اکبر ایسے آپ پہنچے تو ہم نے ایسے ہاتھ باندھ لیں اسی طریقے سے۔ اور اس کے بعد جو یہ اب چونکہ تیسری رکعت ہے تو اس میں بھی سورہ فاتحہ پڑھنی ہے اکیلی، اور اس کے بعد والضالین آمین کے بعد رکوع چلے جائیں، اللہ اکبر، پھر وہی جو اذکار ہم نے رکوع کے پہلے اور دوسرے میں پڑھے وہی پڑھنے ہیں، اور سجدے بھی اسی طریقے سے کرنے ہیں، بالکل سیم طریقہ ہے۔ اور پھر جو تیسری رکعت کے بعد چوتھی کے لیے ہم اٹھیں گے تو پھر ہم چوتھی رکعت جو ہے اس میں بھی الحمد شریف پڑھیں گے اکیلی، اور اس کے بعد اللہ اکبر کر کے رکوع کریں گے، اس میں سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سمع اللہ لمن حمدہ، گویا کہ میں اب چوتھی رکعت پڑھ رہا ہوں، ربنا ولک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ، اور بیٹھ جائیں گے تسلی کے ساتھ، اللہ اکبر، سجدہ کریں گے، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان، وہی اذکار ہیں جو پہلے آپ کو، پھر اللہ اکبر، اس کی جو دعا اللہ مغفر لی ورحمنی پڑھیں گے پوری، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان، تین بار کم از کم، اور باقی دعائیں اللہ اکبر پڑھ کے، اب چونکہ ہم چوتھی رکعت میں آخری تشہد میں بیٹھے ہیں، یہ دوسرا تشہد ہے، تو دوسرے تشہد میں آپ جو ہے ایسے پہلے تشہد کی طرح نہیں بیٹھیں گے، بلکہ اس میں یہ جو آپ کا بایاں پاؤں ہے اس کو آپ دائیں پنڈلی کے نیچے سے نکال لیں گے اور اپنے لیفٹ الٹے سرین پر بیٹھیں گے، یہ زمین پر لگائیں گے، اور یہ آپ کا جو پاؤں ہے یہ آپ کی پنڈلی کے نیچے سے ایسے نکل جائے گا، اس کو تورک کہتے ہیں، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اور بیٹھتے ہی آپ ایسے اپنے ہاتھ کی پوزیشن وہ بنائیں گے جو آپ چاہتے ہیں، یا یہ یا یہ، ٹھیک ہے،
ایک یہ ہے، یعنی اس انگشت شہادت کی جڑ میں اس کو رکھ لیں گے اور یہ 3 انگلیاں باندھو گے، ٹھیک ہے یہ ہے۔ تو دوسری یہ ہے کہ آپ اس کو درا اور یہ فری، یا یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ یہ 3 بند کریں گے اور یہ 53، یہ 5 عربی میں ایسا ہوتا ہے نا 5، تو یہ 5 بن جائے گا، اور یہ 3 1 2 3، یہ پہلے جو ہے عرب کی یہ گنتی بھی ایسے ہوتی تھی، اس کو 53 بولتے تھے، تاجر لوگ کاروبار میں اشارہ کرتے تھے 53 کا۔ تو اب جو ہے یہ ایسے بیٹھ کر آپ سلام تک تشہد آخری کو وہ پڑھیں گے، التحیات للہ والصلوات والطیبات والسلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والحساب، اللهم اني اعوذ بك من عذاب القبر واعوذ بك من عذاب جهنم وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات، اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم، اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم، اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت۔ یہ دعائیں معروف ہیں۔ اس کے بعد اگر آپ مزید پڑھنا چاہتے ہیں، کیونکہ دعاؤں کی قبولیت کا یہ ٹائم بتایا سلام سے پہلے اور درود کے بعد جتنا بھی یہ وقفہ ہے، اس میں اللہ نبی علیہ السلام نے فرمایا دعائیں رد نہیں ہوتی نمازی کی، تو لہٰذا آپ اگر اکیلے نماز تہجد وغیرہ پڑھ رہے ہیں تو نفل پڑھ رہے ہیں، سنتے پڑھ رہے ہیں، تو ابھی آپ کو چونکہ کسی کی رفاقت کا معیت کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ اپنی نماز میں آزاد ہیں، چاہیں تو لمبی پڑھیں، تو لہٰذا آپ زیادہ اللہم اغفر لی وارحمنی، یہ اس کے علاوہ آپ پڑھیں اللہم اغفر لجمیع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین، ان کے لیے کرے سب مسلم، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، ربنا آتنا فی الدنیا ربنا ظلمنا، یہ جتنی آپ دعائیں مسنون مانگ سکتے ہیں آپ کو زیادہ سے زیادہ مانگنی چاہیے، اور جب آپ دل کھول کر اللہ سے بھیک مانگ لیں اور طلب کر لیں اللہ کے مطالبے، پھر آپ پڑھیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ، پورا چہرہ آپ کا یہ آپ کے جو دایاں کندھا ہے اس کا گھوم جانا چاہیے، یعنی یہ آپ کو نظر آنا چاہیے، اور یہ پورا کر کے پھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ بھائی۔ اب اس کے بعد جو ہے آپ نے اذکار پڑھنے، جب آپ نے فرض پڑھ لیے تو آپ نے یہ نہیں کہ جلدی گفتگو شروع کر دینی ہے، آپ اگر چاہتے ہیں تو ایزی ہو جائیں، بیٹھ کر آپ پڑھیں استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، یہ حرمین شریفین کے جو علماء ہیں وہ استغفر اللہ سے شروع کرتے ہیں، جو بر صغیر کے علماء کرام ہیں وہ سب سے پہلے اللہ اکبر ایک بار بلند آواز سے، اس کے بعد 3 بار استغفر اللہ، اور میں نے جیسے عرض کی کہ یہ کوئی من گھڑت چیز نہیں ہے، یا اس میں کوئی ذاتی اختراع نہیں ہے، فیک نہیں ہے، ایک حدیث ہے ابن عباس رضی اللہ عنہما کی کہ انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نماز جب ختم ہوتی تھی تو اس کا باہر اگر کوئی نمازی مسجد سے باہر ہوتا، ابھی آ رہا ہوتا نماز کے لیے یا کسی اور غرض سے، تو وہ جب کیونکہ لاؤڈ اسپیکر نہیں ہوتے تھے تو جو زور سے آواز پیدا ہوتی تکبیر نعرف انقضاء، یعنی حدیث کے الفاظ ہیں کہ ہم نبی علیہ السلام کی نماز کا جو ختم ہونا ہے، سلام پھرنا ہے، وہ اس تکبیر کے ساتھ جو ہے ہم پہچانتے تھے، اور لفظ تکبیر کی جو تعریف علماء حرمین نے کی ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کا لفظ اور کلمہ وہ اللہ کی تکبیر ہے، اللہ کی بڑائی ہے، انہوں نے اس معنی میں لیا ہے۔ ہمارے علماء کہتے ہیں کہ چونکہ جیسے بسملہ حوقلہ اور استرجع، اسی طرح جو ہے وہ تکبیر، یہ الفاظ خاص ہیں، بعض اصطلاحات خاص ہیں، بعض کلمات کے لیے، بعض جملوں کے لیے، اذکار کے الفاظ کے لیے، تو چونکہ حوقلہ لا حول ولا قوت الا باللہ کے لیے ہے، بسملہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، استعاذہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم،
تو لہٰذا تکبیر اللہ اکبر کے لیے، تو لہٰذا انہوں نے اس حدیث کا جو مفہوم سمجھا اس کے مطابق کہہ دیا کہ ہم سلام پھیرنے کے بعد ایک بار بلند آواز سے کہیں گے اللہ اکبر۔ تو استغفر اللہ اس لیے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو الفاظ ثابت ہیں، جو آپ نے کہے ہیں ابن عباس کی حدیث سے ہٹ کر، جو آپ کی جو پریکٹیکلی جو آپ کی فعلی حدیث ہے، تو وہ چونکہ آپ نے جب سلام پھیرا تو آپ نے بلند آواز سے کہا استغفر اللہ 3 بار، تو صحابہ جو ہے وہاں کے جو حرمین شریف کے علماء ہیں وہ کہتے ہیں کہ اس سے مراد تکبیر سے مراد وہی استغفر اللہ ہی ہے، پھر لہٰذا ہم 3 بار استغفر اللہ استغفر اللہ۔ بہرحال اس اختلاف کی وجہ سے ہماری نماز میں کوئی کمی نہیں ہے، ہم جس کو بھی فالو کریں گے انشاءاللہ ہم حق پر ہیں اللہ کے فضل و کرم سے۔ اس میں زیادہ سے زیادہ مجتہد جو ہے، جس نے اجتہاد کیا ہے، جو ہمارے علماء کرام اسلاف ہیں، ان کو اگر یہ اس نے اپنے اجتہاد میں ثواب پر عمل کیا ہے اور درست فیصلہ کیا ہے تو اس کو 2 ثواب مل جائیں گے، اور اگر اس نے غلط فیصلہ کر دیا یا اس سے غلطی ہو گئی اجتہاد میں تو اس کو کم سے کم اس کی کوشش کا 1 ثواب ضرور مل جائے گا۔ البتہ ہماری نمازیں جو ہے وہ ضائع نہیں ہوں گی، ہماری نمازیں دونوں صورتیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے ہاں قبول ہیں۔ دوبارہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اس کے بعد جو متصل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے وہ یا اللہ اکبر بلند آواز سے اور 3 بار استغفر اللہ استغفر اللہ، یا 3 بار سے شروع کر دیں استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، اور اس کے بعد اللہم انت السلام و منک السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، پھر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک والحمد للہ علی کل شیء قدیر لا الہ الا انت، تو آگے پھر چل کے یہ 10 بار پھر لا الہ الا اللہ، پھر آگے 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ، اور جو ہے 33 بار اللہ اکبر، اور اس کا 100ویں بار جو ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک والحمد للہ علی کل شیء قدیر۔ یہ میں اذکار پورے پڑھ نہیں رہا ہوں، میں صرف آپ کو اشارہ کر رہا ہوں کہ اس کے بعد آیت الکرسی پڑھیں گے۔ تو یہ جو اسلام کے بعد اتنے اذکار ہیں، ہمارے بہت سارے بھائی خاص کر کے ہمارے پاک و ہند کے اندر تو ان اذکار کو بالکل سکپ کر دیتے ہیں اور ہضم کر دیتے ہیں۔ یہ اتنے فاصلہ جو ہے یا تو وہ اپنی مرضی سے دعا شروع کروا دیتے، یعنی حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فی الفور یہ کام نہیں کیا۔ تو میں آپ کو صفت صلاۃ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان کر رہا ہوں، تو لہٰذا میرے لیے ضروری ہے کہ میں آپ کو بیان کروں جب آپ مسجد رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں اور اپنے روضۃ من ریاض الجنہ کے ممبر پر یا اس مصلی پر جب آپ سلام پھیرتے تو آپ کرتے السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، تو آپ 3 بار پڑھتے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ اس کے بعد اگلی دعائیں ڈھیر دعائیں ہیں آخر تک پڑھ کے اس کے بعد جو ہے سنتے پڑھتے یا اپنے گھر تشریف لے جاتے، اور یہی کام پیچھے آپ کے صحابہ ابوبکر عمر عثمان علی رضی اللہ عنہم، حسن حسین اور دیگر عشرہ مبشرین بالجنہ مہاجرین انصار یہی کرتے تھے۔ آج کیا ہوتا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، یا تو یہ شروع ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد، ساری پوری جماعت جو ہے وہ دعا شروع کر دیتی ہے اجتماعی طور پر، اور پھر دعا جو ہی ختم ہوتی ہے فی الفور اپنی سنتے شروع کر دیتی ہیں۔ اس سے کتنا بڑا ہمیں امت کو نقصان ہوا کہ ہم نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی سنت کو چھوڑ دیا ہے، اذکار لوگوں کو پتہ ہی نہیں، پڑھتے ہی نہیں ہیں، اور وہ اس سے محروم ہو گئے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اب فجر کی بالخصوص نمازوں میں کچھ امام جو ہیں جب نماز پڑھاتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، تو ساتھ ہی کہتے ہیں افضل ذکر لا الہ الا اللہ، پوری جماعت جو شروع کر دیتی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، کتنی دیر تک یہ پڑھتے رہتے ہیں، اور پھر وہ امام صاحب جو ہیں کہ ان کے وہ پیش رفت ہوتے ہیں، اور وہ ان کو پھر جو ہے آگے جیسے ایک منیٹر ہوتا ہے وہ کہتا ہے الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ الصلاۃ، تو ساری نماز ہے۔ تو پھر اس سے بھی نقصان کیا ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف ہم نے نماز کا اختتام کیا ہے، اور سنت کے اور شریعت کے خلاف ہم نے اپنی من مرضی کو دخل اندازی کی ہے، تو اس سے کیا ہوگا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے خلاف ہونے کی وجہ سے خدا نخواستہ اللہ تعالیٰ کے یہاں ہماری نماز ریجیکٹ بھی ہو سکتی ہے، اور بدعات پر عمل کرنے کی وجہ سے کل قیامت کے دن حوض کوثر سے ہمیں واپس بھی کیا جا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا اللہ مجھے اور آپ کو سنت کے عین مطابق نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔